پروگرام کے حوالے سے مناسبت سے شان مدارس پر ایک کلام میں پیش کروں گا۔ میرے دوستو، دینی مدارس کی محبت جس دل میں ہے، ان مہمانان رسول کی جس کے دل میں محبت ہے، اس کلام میں میرے ساتھ شامل ہو جائیے اور مل کے پڑھیں گے انشاءاللہ۔ دفعہ جھوم کے گرے سبحان اللہ۔ دینی مدارس زندہ باد، میرے مدارس زندہ باد، دینی مدارس۔ ایک ساتھ اٹھا کے کہنا ہے، ایک ساتھ نعرہ لگائیں گے اور کہنا ہے زندہ باد۔ دینی مدارس زندہ باد، میرے مدارس زندہ باد، دینی مدارس زندہ باد، میرے مدارس زندہ باد۔ دیا ہے امن کا پیغام یہ دینی مدارس نے، دیا ہے امن کا پیغام یہ دینی مدارس نے، دیا ہے امن کا پیغام یہ دینی مدارس نے، دیا ہے امن کا پیغام یہ دینی مدارس نے۔ ہمیشہ فکر امت کی میرے دینی مدارس نے، کمر توڑی جہادت کی میرے دینی مدارس نے۔ جو میرے بات کو تسلیم کرتے ہیں جھوم کے کہے سبحان اللہ۔ ہمیشہ فکر امت کی میرے دینی مدارس نے، کمر توڑی جہادت کی میرے دینی مدارس نے، کمر توڑی جہادت کی میرے دینی مدارس نے۔ دیا ہے امن کا پیغام یہ دینی مدارس نے، دیا ہے امن کا پیغام یہ دینی مدارس نے۔ جہاں میں علم کی پر کیف خوشبو ان کے دم سے ہے، صدا بھرپور محنت کی میرے دینی مدارس نے، خدا سلطان مدینہ سے صحابہ سے محبت کی میرے دینی مدارس نے، کمر توڑی جہالت کی میرے دینی مدارس نے۔ دیا ہے امن کا پیغام یہ دینی مدارس نے، دیا ہے امن کا پیغام یہ دینی مدارس نے۔ مدارس نے ایک ہاتھ اٹھا کے کہنا ہے دینی مدارس نے، دیا ہے امن کا پیغام یہ دینی مدارس نے، دیا ہے امن کا پیغام یہ دینی مدارس نے۔ چمن والوں گواہ رہنا، چمن کی خیر خواہی میں لٹیروں سے عداوت کی میرے دینی مدارس نے، قانون کو سہ کر لطافت دی بغاوت دی میرے دینی مدارس نے، کمر توڑی جہالت کی میرے دینی مدارس نے۔ دیا ہے ہم ایک ہاتھ اٹھا کے ذرا نعرہ لگا دے، دیا ہے امن کا پیغام یہ دینی مدارس نے، دیا ہے امن کا پیغام یہ دینی مدارس نے، دیا ہے امن کا پیغام یہ دینی مدارس نے، دیا ہے امن کا پیغام یہ دینی مدارس نے۔ اٹھا کر دیکھ لو تاریخ کے اور دیوانوں، اٹھا کر دیکھ لو تاریخ کے اور دیوانوں، جنا کی کیوں حمایت کی میرے دینی مدارس نے، فقط اسلام کے خاطر زمین ہند کو چھوڑا، امید نو میں ہجرت کی میرے دینی مدارس نے، کمر توڑی جہالت کی میرے دینی مدارس نے۔ دیا ہے امن کا پیغام یہ دینی مدارس نے،
دیا ہے امن کا پیغام یہ دینی مدارس نے دیا ہے امن کا پیغام یہ دینی مدارس نے دیا ہے امن کا پیغام یہ دینی مدارس نے لٹے رونے صدا لوٹا ہمارے دیش کو لیکن لٹیروں نے صدا لوٹا ہمارے دیش کو لیکن لٹیروں نے صدا لوٹا ہمارے دیش کو لیکن فقط بیلوں سے خدمت دی میرے دینی مدارس نے کمر توڑی جہالت کی میرے دینی مدارس نے دیا ہے امن کا پیغام یہ دینی مدارس نے دیا ہے امن کا پیغام یہ دینی مدارس نے آخر میں دونوں ہاتھ اٹھا کے دینی مدارس کی محبت نے ان مہمانان رسول کی محبت نے دونوں ہاتھ اٹھا کے نعرے لگائیں گے دینی مدارس زندہ باد مدارس زندہ باد مدارس زندہ باد میرے مدارس زندہ باد دیا ہے امن کا پیغام یہ دینی مدارس نے دیا ہے امن کا پیغام یہ دینی مدارس نے فقط اسلام کے خاطر زمین نے ہند کو چھوڑا امید نام ہجرت کی میرے دینی مدارس نے شریعت کے تصور میں چلے تھے کار والے گل سر منزل پہ حیرت کی میرے دینی مدارس نے کمر توڑی جہالت کی میرے دینی مدارس نے دیا ہے امن کا پیغام یہ دینی مدارس نے دیا ہے امن کا پیغام یہ دینی مدارس نے ایک دفعہ جھوم کے نعرہ لگا دے دینی مدارس زندہ باد میرے مدارس زندہ باد دینی مدارس زندہ باد میرے مدارس زندہ باد دینی مدارس زندہ باد میرے مدارس زندہ باد